یہ اس کے بارے میں, افغانستان کے بارے میں اقبال کے میں آپ کو دو شعر سناتا ہوں. آسیا, یہ ایشیا کا وہ ہے آسیا. آسیا یک پیکر آب و گل است, یہ مٹی اور پانی کا ایک پیکر ہے, جیسے انسان کا جسم ہے مٹی اور پانی سے بنا نا, گارے سے بنا ہے. ملت افغان دری پیکر دل است, جس طرح انسان کے جسم کے اندر دل ہے تو ملت افغان جو ہے وہ ایشیا کے دل کی حیثیت رکھتا ہے. از فساد او فساد آسیا, اگر وہاں فساد ہوگا پورے ایشیا میں فساد ہو جائے گا. از کشاد او کشاد آسیا, اور اگر وہاں کے حالات جو ہے کھل جائیں بہتر ہو جائیں گے تو وہ جو ہے پورے ایشیا کے اندر راز کھل جائے گا.